Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينه وبينه وبينها أبدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. وقال تعالى في مقام آخر: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال تعالى في مقام آخر: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون: يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. تمام تعريف الله سبحانه وتعالى کے لیے ہے جس نے ہمیں عذاب کو عدم سے وجود میں کیا، بے انتہا نعمتوں سے نوازا، ایک لمبی زندگی دے کر ہمیں عذاب کو اپنے آپ کو بنانے کا حکم دیا. بے شبہ درود و سلام ہو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اس دنیا کو آ کر روشن کیا اور تمام احکامات، تمام تعلیمات دے کر ہمیں اور آپ کو آخرت کی تیاری کا حکم دیا ہے. جس موضوع پر اختصار کے ساتھ میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ ہے کہ انسان اپنے آپ کا محاسبہ کرے. دنیا میں ہر کام والا، ہر بزنس اور تجارت والا اپنا حساب ضرور لیتا ہے. پورے مہینے کے اندر مال ہم نے کتنا لگایا، آخر مہینے تک کتنی بکری ہوئی، کتنا فروخت ہوا، کتنا بچا یا نہیں بچا، ہم فائدے میں جا رہے ہیں یا نقصان میں جا رہے ہیں. ہر بزنس مین کا طریقہ یہی ہے، بلکہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو روزانہ ہی اپنے آپ کو چیک کرتے رہتے ہیں. یہ تو ہماری دنیاوی پوزیشن ہے، لیکن سوال پیدا ہوتا ہے کہ دین کے لیے بھی کیا ہمارے پاس یہی پوزیشن ہے کہ اللہ رب العالمین کی نافرمانی ہم نے کتنی کی ہے؟ آج پورے دن میں صبح اٹھنے سے لے کر رات تک کتنے حقوق کو ضائع کیا، کتنی نمازیں چھوڑ دی ہیں، کتنے سنتوں کو ہم نے بالا اطاق رکھ دیا ہے، کتنی مرتبہ اللہ کا ذکر کیا کتنے غافل رہے، کتنے برائی کے راستے کو ہم نے کھولا. اگر ہم نیٹ استعمال کرتے ہیں کتنی غلط چیزیں ہم نے دیکھی ہیں اور کتنے فائدے کی چیز ہم نے دیکھی ہیں. یہ ہر مسلمان پر ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو چیک کرے. جو چیک کرے گا وہ کامیاب، اور جس نے چیک نہیں کیا قسم کھا کر کہتا ہوں وہ ناکام دنیا میں بھی ہے، وہ ناکام آخرت میں بھی ہے. اگر آپ قرآن کریم کی آیات کو پڑھ جائیے، درجنوں آیتوں کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے آپ کو چیک کرنے کا حکم دیا ہے، محاسبہ کا حکم دیا ہے، اپنے آپ کو حساب لینے کا حکم دیا ہے کہ تم فائدے میں ہو یا نقصان میں ہو، تم کامیابی کی طرف بڑھ رہے ہو، ناکامی کے گڑھے کی طرف گر رہے ہو. یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. ان آیات میں سے ایک آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے: یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا. اللہ اکبر، بہت زبردست آیت اس معاملے کے لیے. یوم تجد کل نفس ما عملت من خیر محضرا،
ہر نفس جو کچھ بھی بھلا کام کر رہا ہے اس کو اپنے سامنے حاضر پائے گا. معاملت من سوء, اگر کوئی برا کام کیا ہے تو کیا دادا ہوگا اس کا وہاں؟ لو ان بینہا و بینہ امدا بعیدا, جتنے ہم برے کام کر رہے ہیں وہاں جا کر ہم تمنا کریں گے کاش ان برائیوں کے درمیان اور ہمارے درمیان دوری پیدا کر دی جاتی, وہ میرے سامنے نہ لایا جاتا تو اچھا ہو. تو اللہ کیا فرماتا ہے؟ وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ, اللہ ہم لوگوں کو اپنے آپ سے ڈراتا ہے, اپنی ذات سے ڈراتا ہے. وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ, اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. اگر وہ روزانہ آپ سے پوچھتا شروع کر دے, وہ روزانہ آپ سے حساب و کتاب لے کر سزائیں دینا شروع کر دے, بھلا بتائیے سانس لینا مشکل ہو جائے گا کہ نہیں ہوگا؟ سانس لینا مشکل ہو جائے گا. اس آیت سے کیا پتا چلا؟ کہ ہر انسان کو چاہیے اپنا محاسبہ کرے, اپنا حساب لے روزانہ. اور یقین جانیے جو روزانہ اپنا حساب لے گا تو بعد کا حساب اس کے لیے آسان. اور جس نے نفس کو ڈھیل دے دیا, جو پاؤ کرو جو چاہو بولو, تو یقین جانیے ایسے سارے لوگ قیامت کے دن ناکام ہوتے ہیں. عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی بات آج خطبے میں بھی آئی تھی. آئی تھی کہ نہیں آئی تھی؟ حاسبو قبل ان تحاسبو, لوگو اللہ کے حساب لینے سے پہلے اپنا حساب کرو. وزنو قبل ان توزنو, اللہ کے وزن کرنے سے پہلے اپنے اعمال کو وزن کر لو کہ یہ اعمال آپ کے کیسے نکل رہے ہیں, کہاں تک درست ہیں, کہاں تک آپ غلطی کر رہے ہیں. اور اسی لیے سورہ مجادلہ میں پہلے پیج میں جا کر کے دیکھیے گا اللہ کا بڑا عجیب فرمان. اگر یہ آئے ہر مسلمان اپنے گلے کو لگا لے تو بسم اللہ تعالی زندگی میں انقلاب پیدا کر دے گا. کیا فرمایا؟ یوم یبعثہم اللہ جمیعا, اس دن اللہ سبوں کو اٹھائے گا, اس دن اللہ سبوں کو اٹھائے گا. فینبئہم بما عملوا, لوگ جو بھی عمل کر رہے ہیں اللہ باخبر کر دے گا تم نے کیسا عمل کیا تھا. اور آگے احصاہ اللہ ونسوہ, احصاہ اللہ ونسوہ, احصاہ اللہ ونسوہ, لوگوں نے گناہ کر کر کے بھلا دیا ہے, زیادتیاں کر کر کے بھلا دیا ہے, برائیاں کر کر کے بھول گئے, چھ مہینہ سال بھر ایک سال دو سال ہو گیا بھول گئے, لیکن اللہ احصاہ اللہ, اللہ نے کاؤنٹ کر دیا ہے, لکھوا دیا ہے, درج کروا دیا ہے. واللہ علی کل شیء شہید, اللہ ہر چیز پر نگہبان ہے. آنکھ کھول کر دیکھیے, کان کھول کر سنیے, جو بھی برائی آپ کریں گے میں کروں گا سارا درج ہو رہا ہے. اور قیامت کا وہ وقت آئے گا آپ کے سامنے نام اعمال رکھ دیا جائے گا. کیا کہا جائے گا؟ اللہ وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه, تمام لوگوں کے نام اعمال کو سامنے رکھ دیا جائے گا. اور آگے وکل انسان الزمناه طائره فی عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا, ہر آدمی اپنے نام اعمال کو سامنے کھلا پائے گا, پورا رجسٹر کھول کر رکھ دیا جائے گا. کیا ہوگا؟ اقرا کتابک, اپنا نام اعمال پڑھ لے, کھلا ہوا ہے پڑھ لیجیے. کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا, اپنا نام اعمال خود پڑھ لو اور اپنا فیصلہ خود ہی کر لو تم کہاں کے لائق ہو. سبحان اللہ, ایسی آیات انسان کے ضمیر کو جھجھوڑتی ہے کہ تم بیکار نہیں آئے ہو, جس انداز میں چاہو عمل کرو نہیں آئے ہو, اللہ کی مرضی کے مطابق کرو. منہ کھولو, سوچ کر کھولو, کوئی کام کرو سوچ کر کرو کہ واقعی یہ ہمارا قدم, یہ ہماری بات جنت کی طرف بڑھ رہی ہے یا جہنم کی طرف ہم جا رہے ہیں. اسی طریقے سے ایک اور آیت لے لیجئے, سورہ کہف کے اندر اللہ نے فرمایا وَوُضِعَ الْكِتَابِ, یہی ایک آیت ہے جس نے بہت سے لوگوں کو برائی سے روک دیا ہے. سورہ کہف آپ پڑھتے ہیں ہر جمعے کو. وَوُضِعَ الْكِتَابِ, نام اعمال رکھ دیا جائے گا, کھول دیا جائے گا. فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا
يصدق ربك هذا. اللہ کتنی جامع آیت. نام اعمال کھول کر رکھ دیا جائے گا. فطر المجرمین, آپ مجرموں کو دیکھیں گے, گناہ کرنے والوں کو دیکھیں گے. کیا دیکھیں گے؟ مشفقین مما فی, جو برائی کر کے آئے, جو گناہ کا کام کر کے آئے, جو نمازیں چھوڑ کے آئے, لوگوں کے حقوق داد کر کے آئے. مشفقین مما فی, دنیا میں تو سینہ تان کر کر لیا لیکن ڈر رہے ہوں گے کہ ایسا نہ ہو کہ وہ گناہ نہ آ جائے سامنے, یہ گناہ سامنے نہ آ جائے, ڈر رہے ہوں گے. کیا کہیں گے؟ یا ویلتنا ما لہذا الکتاب, ہائے افسوس اس کتاب کو کیا ہو گیا, اس رجسٹر کو کیا ہو گیا, اس نامہ اعمال کو کیا ہو گیا, کیا ہو گیا؟ لا یغادر صغیرہ, نہ اس نے گناہ صغیرہ کو چھوڑا ہے, ولا کبیرہ, اور نہ بڑے گناہ کو چھوڑا ہے, الا احصاها, مگر سب کو کاؤنٹ کر کے رکھ دیا, ووجدوا ما عملوا حاضرا, جو کچھ بھی انہوں نے کیا ہے سب کو حاضر پائیں گے, ولا یظلم ربک احدا, اللہ کسی پر ظلم نہیں کرتا, نہ مسلم پر ظلم کرتا ہے, نہ کافر پر ظلم کرتا ہے. کسی پر ظلم کرتا ہے, کسی پر ظلم نہیں کرتا. یہ آیتیں کس بات کو اجاگر کرتی ہیں کہ لوگوں اپنا حساب کر لو. یہ دنیا ورکنگ پیریڈ ہے, یہ دنیا آپ کو اللہ نے دے رکھی ہے, آپ کی آنکھ کھلی ہے, جسم میں جان باقی ہے. اللہ کو راضی کرنے والے کام کرو, ناراض کرنے والے کام کرو گے. آپ کو اختیار یہاں ملا ہے لیکن وہ وقت آئے گا اللہ کے سامنے ہوں گے اور وہی آپ سے سوال جواب کرے گا, کوئی تیسرا نہیں کرے گا. وَكَفَا بِنَا حَاسِبِينَ, سورہ انبیاء کے اندر ہے, اللہ فرماتا ہے ہم حساب لینے کے لیے خود ہی کافی ہیں. حساب لینے کے لیے خود ہی کام. اسی لیے میرے بھائیو, سنن ترمذی کی روایت ہے, اس روایت کو ہر آدمی ذہن میں رکھیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا فرمایا؟ بڑی قیمتی بات, ذرا توجہ کے ساتھ سنیے. الکیس من دان نفسہ, الکیس من دان نفسہ, عقل مند کون ہے, چالاک کون ہے, ہوشیار کون ہے, کلیور کون ہے, کون ہے؟ من دان نفسہ, جو اپنی عمر کو غنیمت سمجھ لے, اپنی عمر کو غنیمت جان لے. وعمل لما بعد الموت, موت کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرتا رہے, وہ عقل مند ہے. یہ عقل مند نہیں کہا زیادہ ریال کمانے والا, یہ عقل مند نہیں کہا بہت اچھا بنگلہ بنا کر رکھنے والا, نہیں جی. اگر یہ عقل مندی کی بات ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام ہماری طرح انہی چیزوں میں لگے رہتے. یہ عقل مندی نہیں ہے. چند دنوں آپ کو یہاں رہنا ہے, یہاں پر آپ کو دو چار دس بیس سال پچاس سال رہنا ہے, اس کے لیے زندگی کو کھپا رہے ہیں. جہاں ہمیشہ رہنا اس کے لیے کتنی تیاری کری ہے سوچئے. پچاس سال کے لیے آپ بیس بیس گھنٹے, دس دس گھنٹے لگے رہتے ہیں, اب جہاں ہمیشہ رہنا ہے, جہاں کی زندگی ختم نہیں ہوگی, وہاں کے لیے کتنا کر رہے ہیں. اور آپ کو میں بتاؤں گا ابھی کہ اسلاف کرام کس کس انداز میں اپنے آپ کا محاسبہ کیا کرتے تھے, اپنا حساب لیا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الکیس من دان نفسہ, عقل مند وہ ہے جو اپنی عمر کو غنیمت سمجھے, وعمل لما بعد الموت, اور موت کے بعد کے لیے عمل کرتا رہے, یہ عقل مند ہے, اس لیے کہ اپنے مقصد زندگی سے وہ غافل نہ ہوا. دوسرا گروہ, والعاجز, توجہ کے ساتھ سنیے, بے وقوف کون ہے, احمق کون ہے, جو عقل مند نہیں ہے وہ کون ہے؟ من اتبع نفسہ ہواہا, جو اپنی خواہشات کا غلام بنا بیٹھا رہا, دل نے جو کہا وہ شروع کر دیا, دل نے جو کہا وہ شروع کر دیا. اور کیا ہے آگے؟ وتمنى على الله الامانی, اور اللہ پر بڑی بڑی آرزوئیں لگا رہا ہے. کیا کہتا ہے؟ ارے اللہ تو غفور رحیم ہے, اللہ تو رحم کرے گا ہی, اس کی رحمت تو اتنی زیادہ ہوگی کہ ہم سب جنت پہ چلے جائیں گے. میرے بھائیو, یہی سمجھ صحابہ کی ہوتی تو وہ بھی ہماری طرح سست پڑ جاتے, لیکن وہ اللہ کی رحمت کی امید تو رکھتے تھے, اس کے عذاب سے بھی ڈرا کرتے تھے, اس کے عذاب سے بھی, ہم اس کے عذاب سے نہیں ڈرتے. دونوں پہلو مومن کے اندر ہونا چاہیے, ایک تو امید رکھے نیک اعمال بجا لا کر, اور گناہ کا کام اگر ہو جائے تو اللہ سے ڈرتا رہے. اور اسی لیے ہر وقت آپ کی نگاہ میں ایک آیت ہونی چاہیے کہ ہم رات کیسے گزاریں, شام کیسے گزاریں, صبح کیسے گزاریں, دوپہر کیسے گزاریں. لا يعزب عنه مثقال ذرة, اللہ سے ذرہ برابر کوئی چیز مخفی نہیں ہے. کوئی چیز مخفی ہے؟
کوئی چیز باقی نہیں. فِس سَمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، وَلَا أَصْغَرُ مِنْ ذَلِكَ، نہ کوئی چھوٹی چیز، وَلَا أَكْبَر، نہ کوئی بڑی چیز، سب کچھ لوح محفوظ میں درج ہے. کیا پتا چلا؟ انسان کو چاہیے اپنے اعمال کا جائزہ لے اور یہ ضرور دیکھے کہ 24 گھنٹہ روزانہ وہ کیسے گزار رہا ہے. لقمان علیہ السلام کا آپ نے نام سنا ہوگا، نبی نہیں تھے، اللہ کے بڑے نیک بندے تھے، لیکن اللہ نے حکمت سے نوازا ہوا تھا. اللہ نے حکمت سے نوازا ہوا تھا. اللہ سبحانہ و تعالی ایسی ایسی باتیں ان کے منہ سے نکالتا تھا جو اللہ کو پسند ہو، جو اللہ کو پسند ہو. اسی لیے قرآن نے ان کا تعارف کس طرح کرایا ہے، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ ہم نے لقمان کو حکمت سے نوازا ہے. کس سے نوازا ہے؟ حکمت کس کو کہتے ہیں؟ کس کو کہتے ہیں حکمت؟ اگر آپ سے پوچھا جائے تو کوئی غیر معروف لفظ نہیں، معروف لفظ ہے. حکمت کس کو کہتے ہیں؟ بولیے. کوئی چیز جس کی جو جگہ جہاں ہے اس کو وہیں پر رکھنا، حکمت کس کو کہتے ہیں؟ جو بھی چیز ہے اس کی جو جگہ مناسب ہے وہاں پر لے جا کر کے رکھ دیجئے، اس کو حکمت کہتے ہیں. اگر یہ بوتل کی جگہ یہاں ہے، اگر آپ نے یہاں رکھ دیا تو یہ حکمت ہے، اسی کو انصاف بھی کہتے ہیں. اور اگر ہٹا کے دوسری جگہ رکھ دیا، اسی کو ظلم و زیادتی کہا جاتا ہے. لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی ہے. آج تو ہم لوگ بیٹوں کو نصیحت ہی نہیں کرتے، اللہ پیار تو دیتے ہی رہتے ہیں، ڈیمانڈ پورے کرتے رہتے ہیں، فرمائشیں پورے کرتے رہتے ہیں، لیکن نصیحت ہم نہیں کرتے. سوچئے ایسی پرمغز نصیحتیں تھی کہ اللہ نے قرآن میں نقل کر دیا. اب بتائیے کتنی زبردست نصیحتیں ہوں گی. کیا فرمایا؟ یا بنی انہا ان تک مثقال حبت من خردل فتکن فی صخرة او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر. اے میرے بیٹے، اگر ایک ذرہ بھی، ایک ذرہ اگر چٹان کے اندر ہو یا آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو، اللہ اسے حاضر کر دے گا. ذرہ برابر کوئی چیز ہو، کہاں ہو، چٹان میں ہو یا آسمانوں میں ہو یا زمین کے اندر ہو، اللہ اسے حاضر کر دے گا. ان اللہ لطیف خبیر، اللہ خبر رکھنے والا ہے، بہت باریک بھی ہے. اس سے کیا بتلانا چاہ رہے ہیں اپنے بیٹے کو، اور آپ اور ہم سب بھی ان کے بیٹے ہیں، کیا بتلانا چاہ رہے ہیں؟ کیا بتلانا چاہ رہے ہیں؟ کہ کچھ بھی بولو، کچھ بھی کرو، چھپ کے کرو، دکھا کر کرو، اندھیرے میں کرو، اجالے میں کرو، پہاڑ کے اوپر کرو، زمین کے نیچے جا کر کرو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کو حاضر کر دے گا اور اس کے بارے میں سوال جواب ہوگا، اس کے بارے میں سوال جواب ہوگا. اور یہی وجہ ہے، ایک بہت قیمتی بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، ذہن میں رکھیے گا. وہاب بن منبع نے کہا ہے کہ آل داؤد کی حکمت میں سے چار باتیں، آل داؤد کی حکمت میں سے چار باتیں. پہلی بات کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہر عاقل انسان کو، جو عقل مند ہے، چار گھڑی میں مشغول نہیں رہنا چاہیے، اس سے غافل نہیں رہنا چاہیے. پہلی بات، ایسی گھڑی اس کے پاس ضرور ہونی چاہیے، ایسا وقت اس کے پاس ضرور ہونا چاہیے جس میں وہ اپنے رب سے سرگوشی کرے، مناجات کرے. 24 گھنٹے میں نمازوں کے علاوہ کوئی ایسا لمحہ ضرور لائیے اپنے اندر کہ ہم اکیلے بیٹھ کر کے اللہ سے سرگوشی کر رہے ہوں، پکار رہے ہوں، دعا کر رہے ہوں، اور اللہ رب العالمین کی محبت، اس کی عظمت ہمارے دل میں بسی ہونی چاہیے. تنہائی میں بیٹھ کر کے اگر آپ نے اللہ کو یاد کر لیا اور آنسو نکل آئے، تو انشاءاللہ جہنم کی آگ کو یہ پانی بجھا کر کر دے گا. یہی ہے تنہائی. اور اسی لیے 7 طرح کے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں جگہ دے گا، ان میں سے ایک کون آدمی ہے؟ اللہ سے خوف کرنے والا. ورجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، ایک آدمی تنہائی میں اللہ کو یاد کر رہا ہو اور آنکھوں سے آنسو نکل گئے. کیوں؟
اس لیے کہ لذت نفس کو اس نے چھوڑ دیا ہے، اللہ کو یاد کر رہا ہے، اللہ سے محبت کر رہا ہے. یہ پہلی گھڑی ہوئی. دوسری گھڑی کون سی ہے؟ ساعت یحاسب فیہا نفسہ. وہ بھی گھڑی ہونی چاہیے پورے 24 گھنٹے کے اندر ہمارے پاس کہ ہم اپنے نفس سے حساب کر لیں کہ جی آج 5 نمازیں تھی، کتنی نمازیں ہم نے پڑھی ہیں، اتنا وقت ہمیں ملا، کتنا وقت ہم نے ضائع کر دیا جس سے ہم نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا، کتنی سنتیں ہم نے چھوڑی، کتنے نوافل ہم نے ترک کر دیے، اللہ کا ذکر کرنا تھا کتنا وقت بیٹھ کر کے ہم نے ذکر کیا. اس طرح سے اگر آپ اپنے آپ سے حساب لیں گے تو آئندہ کل اس میں بہتری پیدا ہو جائے. تیسری چیز لے لیجیے، تیسری گھڑی بھی ہونی چاہیے آپ کے پاس. آپ اپنے نیک بھائیوں کے پاس، دوستوں کے پاس بیٹھیے جو آپ کو آپ کے عیوب سے آگاہ کریں. آپ کو بولیے آپ کو عیوب سے، آپ کے عیوب سے آگاہ کریں کہ بھائی آپ کے اندر یہ کمی ہے، اس کو ٹھیک کر دیجیے. آپ کے اندر یہ کمی پا رہا ہوں، آپ میرے بھائی ہیں، آپ کے اندر یہ کمی، اللہ کے لیے اس کو ختم کر دیجیے، اس کو عیب نہ سمجھیے، اس کو جنت کا راستہ سمجھیے. آج ہم لوگ اس چیز کو بھی خراب سمجھتے ہیں. اگر آپ سے کوئی کہہ دے، ہم سے کوئی کہہ دے کہ بھائی آپ کے اندر یہ خامی ہے، تب اپنے آپ کو تم اتنا اچھا سمجھتا ہے، کیا سمجھتا ہے اپنے آپ کو؟ نہیں میرے بھائی، یہی تو جنت کی راہ ہے. الدین النصیحہ، دین خیر خواہی کا نام ہے، دین خیر خواہی کا نام ہے. اگر میں آپ سے اللہ کے لیے محبت کرتا ہوں تو ضرور آپ کے عیوب سے اکیلے میں آگاہ کروں گا، لوگوں کے سامنے میں نہیں کروں گا، اکیلے میں آگاہ کروں گا. یہ بھی لمحہ آپ کے پاس آنا چاہیے 24 گھنٹے کے اندر. اور چوتھی چیز کیا ہے کہ اگر کوئی ایسی لذت سامنے آ جائے گھر کے، وہ حلال ہے، اگر اللہ کی محبت کو مقدم کر دیا ہے تو یہ بہتر ہے. بڑی پیاری حدیث ہے، میں آپ کو چاہتا ہوں کہ ذرا سا تنبیہ کر دوں. رات کو ہم لوگ بیٹھ کے ایسی بات کر رہے تھے، ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باری تھی اماں عائشہ کے گھر، رات کو ہم نے تذکرہ کیا. کتنی پیاری حدیث ہے، ذرا توجہ کیجیے. رات کو باری تھی، اللہ اکبر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ کے ساتھ لیٹے ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد کہتے ہیں عائشہ، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں اٹھ کر اللہ کی عبادت کروں. یا سبحان اللہ، بتائیے 9-9، 11-11 بیویاں رکھنے والے کنواری بیوی کے ساتھ لیٹے ہوئے ہیں، سوال کیا کر رہے ہیں؟ کیا سوال کر رہے ہیں؟ اللہ کی عبادت، اگر اجازت ہو تو اللہ کی عبادت کروں. اس کا مطلب دل کہاں ہے؟ اللہ. دیکھ رہے ہیں، یہ قلب سلیم.